मेरे अज़ीज़ों, आप खुदा के मुक़द्दस लोग हैं, आप खुदा की आवाज़ को सुनने को हैं। आमीन। मैं आप सबका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। आप सब दूर नज़दीक से यहाँ जमा हुए हैं और अब वक्त है कि हम खुदा के कलाम को सुने। मैं चाहूँगा अपने मौसिन, अपने बड़े भाई ऑर्थर वर्की साहब से कि वो सामने स्टेज पर आ जाएं। ऑर्थर वर्की साहब सामने स्टेज पर आ जाएंगे। जो नौजवान पीछे हैं वो भी थोड़ा सा आगे आ जाएंगे। महबूब भाई नौजवानों को आगे लेकर आए ताकि आज हम जो खुदा के कलाम की आवाज़ को सुने तो वो आज हम समझ सकें कि खुदा हमसे क्या कहने को है। वक्त को ज़ाया किए बगैर हम खुदा के कलाम को सीखेंगे। जैसा कि आप सबके सामने बेटी ने हाबिल को कुछ कहा और जब वो दोनों खेत में थे तो यूं हुआ कि काहिन ने अपने भाई को क्या कर दिया? कत्ल कर दिया। वाइट बोर्ड पर अगर आपकी नज़र पड़ रही है तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है शरीर के हाथों रास्तबाज का कत्ल। बड़ा ही दिलचस्प टॉपिक है और बड़ी खूबसूरत बातें आज हम ये खुदा के कलाम से सीखेंगे कि शरीर के हाथों रास्तबाज का कत्ल कैसे होता है। आमीन। आप मेरे साथ हैं? हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, काहिन और हाबिल की कहानी इतनी पुरानी कहानी है कि जब हम छोटे छोटे थे तो हमने इस कहानी को सुना, समझा और सीखा। लेकिन आज मैं आपको इस कहानी के अंदर जो छुपे हुए राज हैं वो बताना चाहता हूँ अज़रूए खुदा के कलाम से कि किस तरह काहिन ने अपने भाई को कत्ल कर दिया। जबकि सवाल पैदा होता है कि जो हाबिल था वो खुदा को पसंद था, वो खुदा की मर्जी पर चलता था। आमीन। खुदा हाबिल से खुश था और हाबिल से खुदा प्यार करता था। मेरे अज़ीज़ों, खुदा आज जो हमें आप और मैं आज हम इस बात से सीखेंगे वो बड़ी खूबसूरत बात है कि जो टॉपिक है हमारा शरीर के हाथों रास्तबाज का कत्ल। मेरे अज़ीज़ों, जब पहला हदिया और नजराना खुदा के हजूर लेकर आए काहिन और हाबिल, तो आप सब जानते हैं कि काहिन का जो हदिया नजराना था वो खुदा ने कबूल नहीं किया था। इसलिए कि काहिन के जो सोच थी, उसके ख्याल थे, उसके जो इरादे थे वो ठीक नहीं थे। जब उसके भाई ये दोनों खुदा के हजूर हदिये लेकर आए थे तो उसके भाई को इस बात का पता चल गया था, हाबिल को इस बात का पता चल गया था, मेरे साथ रहिएगा, कि मेरे भाई का हदिया और नजराना कबूल नहीं हुआ। इसके बावजूद आप सब जानते हैं कि काहिन ने कितना दर्दनाक काम किया कि उसने अपने सगे भाई को कत्ल कर दिया। यूहन्ना की अंजील उसके 3 बाब की 12वीं आयत में बड़ी खूबसूरत आयत लिखी है, इस वास्ते कि उसके काम बुरे थे और उसके भाई का काम रास्ती के थे। काहिन के काम क्या थे? काहिन के काम जो है वो बुरे थे और हाबिल के काम रास्ती के थे। जो शरीर के काम थे वो काहिन के थे। मेरे अज़ीज़ों, कलामे खुदा में जो हवाला हमने पढ़ा है, काहिन अपने भाई को कुछ कहा। क्या कहा? कुछ कहा। इस बात पे गौर कीजिएगा बेटा, ये हवाला पढ़िएगा। कलामे खुदा में लिखा है काहिन ने अपने भाई को, हाबिल को कुछ कहा। एक मिनट जी, कुछ कहने से मुराद ये होता है कि अगर मैं किसी को कोई बात कहता हूँ और वो नहीं मानता तो फिर क्या होता है? आपस में बहस होती है, लड़ाई झगड़े होते हैं। मेरे अज़ीज़ों, आज भी जो खुदा के लोग हैं उनके ऊपर भी ऐसे ही लड़ाई और झगड़े होते हैं। इब्लीस ऐसे ही काम करता है जैसे काहिन और हाबिल की ज़िंदगी में इब्लीस ने काम किया। जब उसके भाई ने कुछ कहा तो उसने शायद हम सोच सकते हैं कि उसने ना मानी वो बात, जिसकी वजह से काहिन और ज़्यादा गुस्से में आ गया और काहिन की ज़िंदगी में इब्लीस ने बहुत ख़तरनाक काम किया।
تو میرے عزیزو ایسے ہی چھوٹی چھوٹی باتوں کو جب ہم سیریس نہیں لیتے، چھوٹے چھوٹے زخموں کو اگر ہم بھرتے نہیں ہیں، چھوٹی چھوٹی ناراضگیوں کو اگر ہم دور نہیں کرتے، تو پھر میرے عزیزو خاندان آپس میں جدا ہو جاتے ہیں۔ آمین۔ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر کوئی چھوٹی سی خاندان میں، کلیسیا میں کوئی پرابلمز آ جائے، کوئی مسئلہ آ جائے، تو ہمیں اس کو ڈسکس کرنا چاہیے۔ کیا کرنا چاہیے؟ ڈسکس کرنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کوئی غلط فہمی ہو سکتا ہے کوئی ایسی بات ہو کہ جو اس کو بات کچھ اور ہو اور بات کچھ اور بن جائے، اور جو ایماندار ہے اس کی زندگی میں ایک بہت بڑا بھونچال آ جائے۔ تو اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں کہ اگر کوئی بات ہو خاندان میں، کلیسیا میں، گھروں میں، تو ہمیں اس بات کو لے کر بیٹھنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے تاکہ خدا کی مرضی کیا ہے۔ میرے عزیزو خدا ان دونوں بھائیوں کے لیے آپ سب جانتے ہیں کہ آدم کو باغ عدن سے نافرمانی کے سبب سے نکال دیا گیا، تو آدم کی زندگی میں کتنا بڑا دکھ تھا کہ آدم کو باغ عدن سے نکال دیا۔ پھر خدا نے 2 بیٹے دیے، 2 اولاد بخشی، اور ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا اور دوسرا اس سرزمین سے کسی اور جگہ پر چلا گیا۔ سوچیں کہ خدا نے ان کو 2 اولادیں دی، 2 بیٹے دیے، آدم کو کتنا غم ہوا ہوگا کہ اس کے دونوں بیٹے اس سے کیا ہو گئے؟ جدا ہو گئے۔ تو میرے عزیزو ہمیں سوچنے کی بات ہے، غور کرنے کی بات ہے کہ یہ گناہ کہاں سے آیا۔ یہ گناہ ان کی زندگی میں ماروثی گناہ تھا، ماروثی گناہ جو ہمیں وراثت میں ملتا ہے۔ ہاللیلویا۔ یہ آدم اور حوا کی زندگی میں جب انہوں نے خدا کی نافرمانی کی اور ان کو سزا ملی، آدم کی نافرمانی کی، خدا کی بات کو نہ مانا، ان کو سزا ملی۔ اور پھر جب قاہن نے اپنے بھائی کا قتل کیا تو اس کا جو خون ہے وہ جس زمین پر پڑا، تو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ وہ زمین بھی لانتی ہوئی۔ آمین۔ تو جو کاہن تھا اس زمین پر ہل جوتا تھا، اس زمین پر ہی کام کاج کرتا تھا۔ میرے عزیزو جب ہماری زندگی میں گناہ ہوگا، بدی ہوگی، تو پھر ہماری زندگی میں کوئی اچھے پھل بھی نہیں لگیں گے۔ آمین۔ ہمیں اس بات کو سمجھنا ہے، اس بات کو سوچنا ہے کہ ہماری زندگی میں جب گناہ ہوگا، بدی ہوگی، تو پھر ہماری زندگی میں بھی ایسے جو پھل ہیں، ایسی جو اچھی چیزیں ہیں وہ نہیں لگیں گی۔ حابل ماروثی گناہ کے نتیجے میں تھا، لیکن اس کے کام اچھے تھے۔ گناہ اس کی زندگی میں ماروثی تھا، جو ماں باپ نے نافرمانی کی تھی وہی حابل کے اندر تھا، لیکن حابل کے کام اچھے تھے، خداوند اس کو پسند کرتا تھا۔ ابلیس چاہتا تھا کہ میں نے آدم کو بھی گرا دیا، میں نے کاہن کو بھی گرا دیا، اور اب ایک حابل بچا ہے جو خدا کا نظر ہے، جو اچھے کام کرتا ہے، اس کو بھی ابلیس نے شریر کے ہاتھوں کیا کر دیا؟ قتل کروا دیا۔ تو جو آج ہمارا ٹاپک ہے وہ بھی یہی ہے کہ شریر کے ہاتھوں راست باز کا قتل۔ تو کاہن بھی اسی طرح اس شریر کے ہاتھوں قتل ہو گیا، جو اچھے کام کرتا تھا وہ اس کی وجہ سے وہ بھی قتل ہو گیا۔ میرے عزیزوں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ جیسے کاہن اور حابل کا رشتہ تھا، اگر حابل سمجھ لیتا کہ میرا بھائی اس غضبناک طریقے سے میرے ساتھ پیش آئے گا تو وہ اپنا راستہ بدل لیتا۔ آگے میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ آپ کا کوئی رشتہ دار، آپ کا کوئی گہرا دوست آپ کے لیے برا منصوبہ باندھتا ہے تو آپ اس جگہ سے ہٹ جائیں۔ کیا کریں؟ اس جگہ سے ہٹ جائیں۔ میرے عزیزو اس بات کو ہم خدا کے پاک کلام سے بھی سیکھتے ہیں کہ متی کی انجیل، بیٹا اس حوالہ کو پڑھیے گا، متی کی انجیل 18واں باب اور 18ویں آیت بڑی خوبصورت لکھی ہے کہ جو چیز جس سے آپ کو نقصان پہنچنے والا ہے آپ اس سے ہٹ جائیں۔ اگر آج حابل کاہن سے دور ہوتا، اس کے قریب نہ ہوتا، جب اس کو غصہ آتا تو آج وہ راست باز بچ سکتا تھا۔
آج جو راست باز ہے، جو خدا کی خدمت کرتے ہیں، وہ بھی طرح طرح کی باتوں کی وجہ سے پریشان ہیں، لیکن وہ تعلق ختم نہیں کرتے اس برائی کا، ان لوگوں سے ہٹتے نہیں ہیں جو ان کے لیے ٹھوکر کا باعث بنتے ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ کی زندگی میں اگر کوئی بھائی، اگر کوئی بہن آپ کی زندگی میں اگر ٹھوکر کا باعث بن رہا ہے تو آپ اس سے چھوڑ دیں۔ میں خدا کے کلام کے مطابق آپ کو بات بتا رہا ہوں۔ جی بیٹا، متی 18 باب اور اس کی 8 آیت۔ بس اگر تیرا ہاتھ یا تیرا پاؤں تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے کاٹ کر اپنے پاس سے پھینک دے۔ ٹنڈا یا لنگڑا ہو کر زندگی میں داخل ہونا تیرے لیے اس سے بہتر ہے کہ 2 ہاتھ یا 2 پاؤں رکھتا ہوا تو ہمیشہ کی آگ میں ڈالا جائے گا۔ آمین۔ میرے عزیزو، یہ بڑا خوبصورت حوالہ ہے ایمانداروں کے لیے کہ پس اگر تیرا ہاتھ تیرے پاؤں تجھے ٹھوکر کہلاتے ہیں۔ یہ ہاتھ اور پاؤں آپ کے رشتہ دار، آپ کی کلیسیا کے لوگ، آپ کے بھائی بہن، اگر یہ ہاتھ اور پاؤں آپ کو ٹھوکر کھلاتے ہیں، حضور خدا کے کلام کے مطابق اگر کوئی آپ کو دھوکہ دیتا ہے تو اس کو چھوڑ دیں۔ ہم خدمت گزار، ہم یہ والا کام نہیں کرتے، ہم سب کو کہتے ہیں کہ جی نہیں، ایسا نہیں ہے، لیکن میں آپ کو بتا رہا ہوں جو آپ کے ایمان کو ٹھیس پہنچاتا ہے، خواہ وہ کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی شخص ہے، کوئی بھی لت ہے، کوئی بھی ایسی آپ کی زندگی میں فیل ہے، کوئی بھی آپ کی زندگی میں ایسا برا کام ہے جو آپ کو ٹھوکر کھلاتا ہے، جو آپ کو خدا سے دور کرتا ہے، تو خدا را آپ اس کو اپنی زندگی سے نکال دیں، ورنہ آپ اس کی طرح، حابل کی طرح آپ جو ہے اس آگ اور گندک میں چلے جائیں گے، اس کی وجہ سے جو آپ کو خدا کے قریب نہیں آنے دیتا۔ حابل بھی اگر کاہن کے ساتھ اس کے غصے کی وجہ سے اس کو چھوڑ دیتا، کسی اور جگہ چلا جاتا، تو میرے عزیزو وہ بچ جاتا۔ امثال کی کتاب اس کے 15ویں باب کی 18ویں آیت میں لکھا ہے، غضبناک آدمی فتنہ برپا کرتا ہے، پر جو قہر میں دھیما ہے جھگڑا مٹاتا ہے۔ میرے عزیزو، جو غضبناک شخص ہے وہ آدمی فتنہ برپا کرتا ہے۔ جو غصے والا شخص ہے، جب اس کو غصہ آ جاتا ہے تو اس کے منہ سے فتنے کی باتیں نکلتی ہیں، پر جو قہر میں دھیما ہے، اگر کوئی شخص حلیم ہے وہ جھگڑے کو مٹاتا ہے۔ کلیسیا میں اگر کوئی لڑائی جھگڑا ہوتا ہے تو پہلے کے دور میں لوگ خدا کے خادموں کے پاس ان کو لے کر آتے تھے، اپنی پرابلمز کو، اپنے مسائل کو، تو خدا کے خادم اس کا سلوشن نکالتے تھے۔ تو میرے عزیزو، کاہن اور حابل بھی اگر وہ اس طرح حابل بچ جاتا اپنے بھائی سے تو وہ آج نہ مرتا شریر کے ہاتھوں۔ میرے عزیزو، ایک اور بڑی خوبصورت مثال ہے اور یہ آخری مثال ہے۔ آپ سب نے ساؤل اور داؤد کی کہانی سنی ہوگی۔ کس کس نے سنی ہے؟ ساؤل بادشاہ کی اور داؤد بادشاہ کی۔ میرے عزیزو، پہلے ساموئیل میں بڑا خوبصورت ساؤل کا اور داؤد کا قصہ لکھا ہوا ہے۔ ہم سب اس کو جانتے ہیں کہ جب ساؤل جو ہے اس سے خدا کا پاک روح ہٹ گیا تھا تو پھر خدا نے ساموئیل کو کہا تھا کہ آپ نے ایک بادشاہ مقرر کرنا ہے، اور خدا نے اس بادشاہ کے بارے میں بھی بتا دیا تھا۔ داؤد کی بات ہو رہی ہے، تو ساؤل اور داؤد دونوں کیا ہو گئے تھے؟ ایک دوسرے کے دشمن بن گئے تھے، خلاف ہو گئے تھے۔ داؤد اس کی عزت کرتا تھا ساؤل بادشاہ کی، ساؤل اس کے اپوزٹ تھا، وہ اپنے دل کے اندر اس کے لیے حسد رکھتا تھا داؤد کے لیے۔ تو ساؤل جب اس پر اٹیک کرنا چاہتا تھا، کس پر؟ داؤد پر، تو داؤد کیا کرتا تھا؟ کھڑا رہتا تھا، داؤد چھپ جاتا تھا۔ ہاللیلویا! داؤد اس جگہ سے بھاگ جاتا تھا۔ آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو کہ جب آپ کو پتہ چلے کہ کوئی ایسی بات آپ کے بارے میں کوئی کر رہا ہے یا کوئی کر رہی ہے یا کوئی مصیبت ہے تو آپ اس جگہ سے ٹل جائیں، ورنہ میں جو لکھا ہے شریر کے ہاتھوں آپ کیا ہو جائیں گے؟
मारे जाएंगे, इब्लीस के हाथों आप मारे जाएंगे। जब आपको पता चले कि आपके खानदान में कोई लड़ाई झगड़ा है तो आप उस जगह से हट जाएं, वरना मेरे अजीजों मैं बता रहा हूँ कि इब्लीस शैतान वैसे भी खुदा के कलाम के मुताबिक वक्त अखीर है, इब्लीस अपने हर काम कर रहा है, हर तरह से आपको गुमराह कर रहा है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, दाऊद की तरह अपनी जगह पर न रहें, अपनी जगह को बदल दें। बहुत दफ़ा ऐसा हुआ था कि वो साउल उसके करीब आता था उसको मारने के लिए, लेकिन दाऊद अपनी जगह से हट जाता था। आज खुदा के खादम, बहुत सारे मुबश्शिर, बहुत सारे एल्डर्स, वो क्या करते हैं, वो खड़े रहते हैं, वो अपनी जगह से हिलते नहीं हैं। तो मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपको पता चले कि कोई आपके लिए नेगेटिव है तो आप उससे ज़रूर हट जाएं। दूसरी मिसाल आप सब जानते हैं, यीशु और यकूब का वाक़या आप सबको बताना चाहता हूँ। इस इसहाक जब बूढ़ा हो गया था तो वो अपने बेटों को क्या देना चाहता था? बरकत देना चाहता था। तो आप सब जानते हैं इस पूरी स्टोरी को, यीशु और यकूब की। तो जब यकूब ने धोखे से बरकत ले ली तो यकूब ने क्या कर ली? अपनी जगह बदल दी। उसकी माँ ने उसको कहा कि तू कहाँ चला जा? अपने मामू के यहाँ चला जा, क्योंकि धोखे से उसने बरकत तो ले ली। और उसने पाकला में ये भी लिखा है कि उसका भाई बहुत गुस्से में भड़का और उसने कहा कि मैं अपने भाई को क्या कर दूंगा? कत्ल कर दूंगा। लेकिन मेरे अजीजों, वो उसने अपनी जगह छोड़ी और वो दूसरी जगह चला गया और वो सलामत रहा। अगर आज मेरे अजीजों आप और मैं अपनी जगह से नहीं हिलेंगे, हम यही हिट दर्मी से खड़े रहेंगे उन रिश्तेदारों से। मैं खुदा के कलाम की बात बता रहा हूँ मेरे अजीजों, मैं किसी को लगा नहीं रहा हूँ, लेकिन मैं आपको समझा रहा हूँ कि जिस तरह साउल और दाऊद में प्रॉब्लम थी, दोनों खुदा के खादम थे, दोनों बादशाह थे, लेकिन एक वक्त आया जब साउल दाऊद के खिलाफ हो गया और दाऊद ने अपनी जगह को बदल लिया और अपनी जान को उसने बचा लिया। मैं आपको बताना चाहता हूँ, इब्लीस आज भी इसी तरह आपकी और मेरी ज़िंदगी में काम करता है। वो हमें गिराना चाहता है, हमें अपने आप को बचाना है और खुदा के नज़दीक लेकर आना है। मदद खुदा से मांगनी है। मेरे अजीजों, मेरे मैसेज का जो ये मेन पॉइंट है कि मेरे अजीजों, आज आप और मैं अपनी अपनी ज़िंदगी में निगाह करें। अगर आपका और मेरा कोई फेल ऐसा है जिसकी वजह से मेरे अजीजों हम खुदा से दूर हैं, हम खुदा की करीब नहीं आ रहे, आप खुदा से मांगते हैं, आपको मिलता नहीं, आप दुआ करते हैं, आपकी दुआ पूरी नहीं होती, तो मेरे अजीजों, आज आपको और मुझे अपनी अपनी ज़िंदगी पर निगाह करने की ज़रूरत है। हमें सोचने की ज़रूरत है। हम दुआ करते हैं, दयाकी देते हैं, हदिये देते हैं, चढ़ जाते हैं, लेकिन आज आपकी और मेरी दुआ क्यों नहीं कबूल हो रही? मेरे अजीजों, 2026 आ चुका है, काफ़ी महीने हो चुके हैं। अगर मेरी और आपकी ज़िंदगी आज भी खुदा से दूर है, आज भी आपकी और मेरी दुआ नहीं सुनी जा रही, तो मेरे अजीजों, आज आप अपनी जगह को बदलें, आज अपनी सोच को बदलें, आज आप अपने ख्याल को बदलें, ताकि मेरे अजीजों आप इब्लीस के हाथों, शरीर के हाथों कत्ल ना हो जाए, आप इब्लीस के हाथों मारे ना जाएं। मेरे अजीजों, सोचें अपनी अपनी ज़िंदगी पर और गौर करें इस बात के लिए कि अगर आज भी मेरी ज़िंदगी में कोई गुनाह है, मैं आज भी वही मुशक्क़त की रोटी खा रहा हूँ, मेरे अजीजों, तो फिर हमें सोचने की ज़रूरत है। और मेरे अजीजों, हमारे खुदावंद का बड़ा खूबसूरत कलाम में एक बड़ी खूबसूरत बात है कि खुदा किसी भी जान की हलाकत वो चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुँचे। तो मेरे अजीजों, आज के कलाम के वसीला से मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप और मैं अगर हम बचना चाहते हैं, अपनी औलाद को, अपने घराने को बचाना चाहते हैं, तो मेरे अजीजों, बदलें अपनी सोच को, बदलें अपने ख्याल को, बदलें अपने मुआशरे को। तो मेरे अजीजों, आप और मैं खुदावंद के करीब आ जाएंगे और खुदा जो हमेशा की तरह अपनी बाहें अपने लोगों के लिए, अपनी दुल्हन के लिए फैलाए खड़ा है, वो आज भी
بھی آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرے عزیزو، آپ کے پاس ابھی وقت ہے۔ میں جیسا کہ میڈیکل میں جاب کرتا ہوں، ہسپتال میں، کوئی عمر کی کوئی قید نہیں ہے۔ ایسے ایسے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں اپنی زندگی سے ہاتھ دھو رہے ہیں۔ کوئی نشے کی لعنت میں آ رہا ہے، کوئی کسی طرح کی مسئلے میں آ رہا ہے، کوئی ہارٹ اٹیک میں آ رہا ہے۔ تو آج آپ کے اور میرے پاس یہ وقت ہے کہ ہم خدا کے قریب آ جائیں، جو ہمیشہ سے اپنے بیٹے اور بیٹیوں کو پیار کرتا ہے، اور وہ آپ کو یہ شرف بخشتا ہے کہ آپ اس کو باپ کہہ کر پکاریں اور خدا کے قریب آ جائیں۔ میرے عزیزو، اس کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔